من کو جان تو کو جان من کو جان تو کو جان من کو جان تو کو جان من کو جان تو امیر میں فقیر اجم تیرے گن اور یہ لب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا من کو جان تقدیر و تمہید کی تلاوت ربانی سے جشن مولود کعبہ وہ سجدے سالار مسعود غازی کا آغاز ہونے جا رہا افتتاح ہونے جا رہا نعروں سے استقبال کریں نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری جشن مولود کعبہ سجدے سالار مسعود غازی نعرے تکبیر نعرے رسالت بہترین آواز کے مالک حضرت قاری ذاکر صاحب بلا تشریف لا رہے ہیں ماشاءاللہ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون آمنت بالله صدق الله العظيم